अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। एक बच्चे की फरमाइश के आई है कि सर जी आज तुसी काफ़ी अरसे तक झाती मार के नहीं आए। मैंने कहा आज खुशी का मौका है काजी फायज़ ईसा का, क्योंकि वो होती है खुशी वाली वीडियो में, तो उसमें फिर मैं ऐसे में झाती मार के आता हूँ तो बच्चे भी खुश होते हैं ना। भाई हमारा चैनल तो बच्चे बूढ़े जवान बाहर मुल्क वाले बाहर वाले सब देखते हैं ना, तो हमें सबकी फरमाइश पूरी करनी पड़ती है। ये चाचा, ये बुज़ुर्ग, ये बाबा, ये वकील, ये सब की फरमाइश पूरी कर रहा होता है। आपकी गुफ्तगू के हिसाब से ही हमने चलना होता है। तो आज जनाब सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक। काजी फायज़ ईसा साहब जीते हैं और इंसाफ जीता है, और अल्लाह ताला ने जजों के हक़ में नरम गोशा डाल दिया कि वही जज जिन्होंने काजी फायज़ ईसा के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया था 3 और 7 की रेशो में, आपको याद है ना, 3 एक तरफ थे और 7 फैसले के ख़िलाफ़ थे। उन्होंने ही रिव्यू में उन्होंने ही अपना व्यू बदला और अब 6 और 4 के बराबर काजी फायज़ ईसा जीत गए। 6 काजी के आ गए, 3 में से 3 और काजी साहब ने कन्वेंस किए, उनको कायल किया अपनी गुफ्तगू में, अपनी दोनों मियाँ बीवी ने। वैसे कमाल है यार, काजी साहब और सरीना काजी। वैसे जब मियाँ बीवी इकट्ठे हो जाए ना, कहते हैं मियाँ बीवी राज़ी तो क्या करेगा काजी, ठीक है। तो मियाँ बीवी जब राज़ी हुए तो अल्लाह ताला ने रहमत की और वो जीत गए, सुरखरू हुए। वरना इस हकूमत के, एस्टेब्लिशमेंट के, ये सदर पाकिस्तान अलवी के, ये सारे वज़रा के, तहरीक इंसाफ के, सब के यही था कि जनाब काजी नू इत्थे सीट ते रहन नहीं देना, वरना इन्हें साड़ा कुछ नहीं रहन देना। उन्होंने ये ज़हन बनाया हुआ था। इसलिए तो ज़ाती तौर पे फ़ौरन ही इमरान ख़ान ने कहा जी कि दो रेफरेंस दो। ये पहली दफ़ा है, ये भी आपको ज़हन में रख लें पाकिस्तान की तारीख़ में, कि वज़ीर आज़म ने और सदर पाकिस्तान ने रेफरेंस दायर किया है और वो रेफरेंस वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ आ गया है, सदर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आ गया है। लेकिन दोस्तों वो तकरीरें आप कंटेनर वाली याद ना करना जो इमरान कहता था कि वो जी एक कश्ती भी डूब जाए तो वज़ीर इस्तीफ़ा दे देता है, और ये भी हो जाए तो वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे देता है। ना ना ना, वो गल्लां सन। गो ज़रा सी बात पे बरसों के याराने गए, लेकिन इतना तो हुआ कुछ लोग पहचाने गए। हमने इनको पहचान लिया है सबको, ठीक है। तो बहरहाल वो काजी फायज़ ईसा की तमाम दोस्तों को बहुत बहुत मुबारक, बहुत बहुत कामयाबी की बहुत बहुत मुबारक। लोग बड़े मुझे फ़ोन कर रहे हैं, तो मैंने कहा इंशाल्लाह मिठाई आपको घूमती चाय में जो है ना वो रात को खिलाएंगे, सबको काजी फायज़ ईसा की तरफ से भी खिलाएंगे। अब बात यह है दोस्तों कि सुबह जब मैंने अभी थोड़ी देर पहले टीवी लगाया ना, तो एक तो ये इमरान ख़ान टीवी पे आया हुआ था, फिर 1-2 चैनल बदले तो वो चैनल सारे आपको पता है ताबेदार हैं। हर चैनल पे मानी खान बैठा है, हर चैनल पे इमरान बैठा है, इतने ताबेदार हैं। बेनज़ीर कहती है ना कि इमरान ख़ान बड़ा ताबेदार है, ये चैनल उससे भी ज़्यादा ताबेदार हैं। इन चैनल वालों ने तहरीक लब्बैक का कोई तशद्दुद जो उनके ऊपर हुआ है दिखाया है? पूरे 50 के 50 चैनलों ने किसी ने दिखाया है? ना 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 ना, ये बहुत ताबेदार हैं। मोहतरमा मरीम नवाज साहबा ये इमरान ख़ान से भी ज़्यादा ताबेदार हैं सारे चैनल पे इमरान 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 इमरान। तो वो फिर मैंने जो है ना वो मैंने कहा यार अब मैं क्या करूं, और बातें वही NRO नहीं दूंगा, और मैं जनाब इन्होंने महल बनाए हैं और मनी लॉन्ड्रिंग। भाई खुदा की कसम ये सामने जो बैठे होते हैं इन्होंने भी कभी नहीं कहा कि खान साहब हमारे कान पक गए हैं, तुम कैसी बात कर गए हो। हर वक्त एक ही रागनी, जैसे वो बंदा टेप चला देता है ना, वो टेप चल पड़ती है ऐसे, वो तो बंदा कहता है जी कि वो हुण कोई नवी गल होएगी लेकिन टेप ही तो नवी गल नहीं ना हो सकती। वही बातें, दोनों ख़ानदान लूट लिए और पाकिस्तान के उन्होंने पर्जा पैसे बाहर भिजवाया है, दौलत बनाई है, मनी लॉन्ड्रिंग, और वही बातें। तो फिर बंदा क्या सुने।
تو پھر میں نے ویسے ایسے ٹی وی بند کیا. تو آپ کو پتہ ہے پہلے ہم نے ایک تحریک بھی چلائی تھی کہ جب بھی عمران خان آیا آپ ٹی وی بند کر دیا کریں، کیونکہ اس کے سننے کا فائدہ ہی نہیں ہے نا یار. وہی باتیں ہیں، نئی بات تو اس نے کرنی نہیں، نویں بات تو اس نے نہیں کرنی. اس نے تو وہی باتیں کرنی ہیں کہ کہندے جی انہوں نے کہ جی کل میں مال روڈ خرید لاں گا، اور دوسرا نشئی کہندا جی میں ویچاں گا تو خریدیں گا نا. وہی باتیں ساری. تو میں نے وہ ٹی وی بند کر کے ایسے یوٹیوب نکالا تو وہاں جناب وہ کوئی ایک شکاری کی ویڈیو لگی ہوئی تھی، اور وہ کتا جو ہے نا خرگوش پکڑ رہا تھا. میں نے کہا اے ویڈیو ٹھیک ہے بھائی. وہ خرگوش جو ہے جھاڑیوں میں چھپ رہا تھا، اور وہ جناب کبھی ادھر چھپ جاتا کبھی، لیکن کتے سے قابو نہیں آیا وہ جھاڑیوں والا خرگوش. میں کہا اے ٹھیک ہے انٹرٹینمنٹ. بندہ سن کے تھک جاتا ہے نا. اور میں پھر یہ عمران خان کو یہ چیز توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ جو اس وقت ملک کے حالات ہیں، جس طرح چینی کی لائنیں، ابھی تو یہ ٹی وی والے پوری طرح لائنیں دکھا نہیں رہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں سے فون آ جاتے ہیں نا، اور بھائی آج تسی لائن دکھا دیتی ہے، لائن لگی ہوئی سی. تو چینی کی جو لائنیں لگی ہوئی ہیں، اور شناختی کارڈ دیکھ کے، اور اس کے اوپر یہ انگوٹھے پہ نشان لگا کے، جیسے الیکشن والے نہیں لگاتے ان مٹ سیاہی کا، جو سیاہی نہ مٹے، 1 کلو چینی دے رہے ہیں. مجھے بتاؤ میرے دوستوں، میں آرام سے کہہ رہا ہوں کہ پوری دنیا میں کہیں ایسا ہو رہا ہے؟ پوری دنیا میں کہیں نہیں ہو رہا. اور اس کی طرف تو کوئی توجہ نہیں ہے. اس کی طرف بھی کاش آج شاہ محمود قریشی جو ٹی سی او کے پہاڑ لگا رہے تھے عمران خان عمران خان عمران خان، اور اندر سے ویسے آستین کا سانپ بھی یہی ہے. میں آپ کو بتا دوں، جب بھی پی ٹی آئی کے اندر تبدیلی ہوگی نا تو یہی سب سے پہلے باہر نکل کے آئے گا، جو یہ شاہ محمود قریشی ہے. یہ آستین کا سانپ ہے پی ٹی آئی میں، میں پہلے بتا دوں. تو تعریفیں جناب عمران خان، تم نے ہسٹری رقم کر دی ہے، تم نے تاریخ لکھ دی ہے. یوسف رضا گیلانی نے کچھ نہیں کیا، نواز شریف نے کچھ نہیں کیا، بھٹو نے کچھ نہیں کیا، اور مشرف نے کچھ نہیں کیا. تو حالانکہ تھوڑا سا کوئی میرے جیسا وہاں بیٹھا ہوتا ہے نا تاریخ لکھنے والا، تو کہتا ہے وہ شاہ محمود قریشی مشرف کے ساتھ تو رہا ہے، نواز شریف کے ساتھ تو رہا ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ تو رہا ہے، تو تیری تاریخ کیا ہے؟ تیری تاریخ کیا ہے؟ بڑی چتھ کے باتیں کرتا ہے کہ الحمدللہ ہم نے ملتان کو یہ کر دیا ہے. تیری اپنی تاریخ کیا ہے؟ تو اس کو آئینہ دکھانے والے کوئی نہیں نا ہے اس کے عمران خان کو. اور وہ پھر مال روڈ بیچ رہا ہوتا ہے. عمران خان تو ہے ہی مال روڈ بیچنے والا، کہ مال روڈ بیچاں گا میں. وہ کہتا جی میں بیچاں گا تو پھر ہی خریدو گے نا. تو بات یہ ہے دوستو کہ وہ جو ان مٹ سیاہی لگا رہے ہیں 1 کلو والی، اور ٹی وی پہ کوئی کہیں نظر آ رہی ہے. آپ کو میں بتا دوں یہ اس حکومت نے اتنا ظلم کیا ہوا ہے، کوئی ٹی وی چینل انڈیپینڈنٹ نہیں ہے جیسے نواز شریف کے دور میں تھا. عمران خان کو چھینک آتی تھی تو وہ کہتے تھے ہن چھینک آئیے. اے جناب شیریں مزاری نے اس کو ٹیشو نکال کے دیا، اب اس سے ٹیشو صاف کیا اس نے، پھر صاف کیے ہوئے ٹیشو جناب شاہ محمود قریشی کو اس نے دیا، اور شاہ محمود قریشی نے وہ ڈسٹ بن میں دیکھا، اور اب ڈسٹ بن اٹھا کے اسد عمر جا رہے ہیں اور وہ کوڑا دان میں پھینکیں گے. اس حد تک دکھاتے تھے، اس حد تک دکھاتے تھے. تو اب چیزیں سامنے نہیں ہیں، یہ تاریخ میں لکھی جائیں گی، یہ تاریخ میں لکھی جائیں گی کہ عمران خان آیا تھا جو 1 کلو چینی کے لیے سیاہی لگاتا تھا. ان مٹ سیاہی انہوں نے خریدی ہوگی کروڑوں روپے کی ان مٹ سیاہی خریدی ہوگی تو لگا رہے ہیں نا. اور 1 کلو دے کے کہتے ہیں جاؤ کل پھر نہ آ جانا ہے ایتھے سیاہی لاؤ جی ندی. یہ حالات ہیں پاکستان کے. اور وہ شاہ محمود قریشی جناب وہ تسلیاں دے رہا ہے، عمران تم سے بہتر انسان آیا ہی کوئی نہیں ماشاءاللہ. تو میں آپ کو کہتا ہوں جب بھی وہ کوئی ایسا عمران خان ٹی وی پہ آ جائے نا تو آپ وہی ویڈیو کتے والی نکال کے نا وہ دیکھ لیا کریں. اس میں انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے، ٹی وی پہ نہیں ہوتی اس وقت کچھ بھی. باتیں تو آپ نے سنی ہوئی ہیں ساری، میں نے بھی سنی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے.